إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون قابل احترام صدر مجلس دیگر علماء کرام میرے محترم دینی بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں اللہ رب العالمین نے انسان کو دنیا میں امتحان اور آزمائش کے لیے پیدا کیا ہے جتنی بھی زندگی انسان کو ملتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ خیر اور شر راحت تکلیف کامیابی ناکامی خوشی غم مختلف حالات اس پر ڈال کر اس کا امتحان لیتا ہے دنیا کا قاعدہ اللہ رب العالمین نے بنایا ہے کہ ہر انسان جو دنیا میں آتا ہے چاہے وہ اچھا ہو یا برا ہو اس پر آزمائش آئے گی انسان اس امتحان اور آزمائش سے فرار اختیار نہیں کر سکتا ہے اس کو اس آزمائش سے گزرنا ہی پڑے گا لیکن وہ یہ کر سکتا ہے کہ اس امتحان میں اس آزمائش میں کامیاب ہونے کے لیے وہ کرے جو اللہ تعالیٰ اس سے چاہتا ہے اگر وہ اس امتحان میں کامیاب ہو گیا تو آخرت کی زندگی میں اس کے لیے اللہ رب العالمین کی طرف سے کبھی ختم نہ ہونے والی نعمتیں اگر وہ اس امتحان میں ناکام ہو گیا تو دنیا میں بھی ذلت ہے اور آخرت میں اللہ رب العالمین کی ناراضگی اور سزا لہٰذا ایک انسان کو زندگی کی اس حقیقت کو جان کر جینا چاہیے کہ ہم امتحان میں ہیں امتحان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ اور ہم تم کو آزماتے ہیں شر اور خیر کے ذریعے امتحان کے طور پر وإلینا ترجعون اور پلٹ کے تم کو ہماری پاس آنا ہے زندگی کا خاتمہ ایک دن ہونے والا ہے جب تک آدمی زندہ ہے اس پر آزمائش آتی رہے گی اگر اس آزمائش میں شر کے حالات میں وہ صبر کرے اور خیر کے حالات میں وہ شکر کرے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک انسان کامیاب ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ ہم یقیناً تم کو آزمائیں گے کن کن چیزوں سے خوف سے خوف کے حالات تم پر ڈالیں گے کبھی جان کا خوف کبھی اپنوں کا خوف کبھی دشمنوں کا خوف کبھی مال کے اعتبار سے خوف کبھی کسی اور اعتبار سے تم پر خوف کے حالات ڈالیں گے سیاسی حالات بگڑیں گے خوف کے حالات تم پر آئیں گے ڈر کے حالات تم پر آئیں گے اسی طرح سے معاشی اعتبار سے کھانے پینے کے اعتبار سے زندگی کی بنیادی ضرورتوں کے اعتبار سے تم پر برے حالات ڈالیں گے والجوع بھوک سے تم کو آزمائیں گے خوف سے آزمائیں گے بھوک سے تم کو آزمائیں گے فقر و فاقے کی نوبت آئے گی کبھی سیلاب کی وجہ سے کبھی قحط کی وجہ سے کبھی کسی اور فساد اور بگاڑ کی وجہ سے اسی طرح سے فرمایا وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ مالوں میں اور اسی طرح سے جانوں میں اور اسی طرح سے کوششوں کے نتائج یا پھلوں کے نقص کے ذریعے سے ہم تم کو آزمائیں گے تمہارا مال اس میں تجارتوں میں تم کو نقصان ہوگا پیداوار تم بو گے اس میں سے جتنی چاہتے تھے اتنی نہیں آئے گی اس میں کسی اعتبار سے اس میں بگاڑ اور فساد اور نقص پیدا ہوگا یا اسی طرح سے جانوں میں نقص پیدا ہوگا فساد کے ذریعے سے بیماری کی وجہ سے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے جانوں کا نقصان ہوگا
تمہارے قریبی لوگوں میں کسی کی موت واقع ہوگی، تو مال اور جان اور انسان کی کوششیں، چاہے وہ کھیتی کے اعتبار سے ہو، باغ کے اعتبار سے ہو، یا دنیاوی اعتبار سے کوششوں کے اعتبار سے ہو، اس میں جو چاہتا ہے آدمی وہ نتائج اس کے سامنے نہیں آئیں گے، اس میں نقص ہوگا، اس میں کمی ہوگی۔ ان تمام حالات سے تم کو ہم آزمائیں گے، جان و مال کے نقص سے اور اسی طرح سے جان و مال کے خوف سے تم کو ہم آزمائیں گے۔ اللہ نے فرمایا وبشر الصابرین، تو خوشخبری دیجئے صبر کرنے والوں کو، یعنی وہ لوگ جو اس میں اللہ ان حالات میں ان پریشانیوں میں اللہ تعالیٰ کی شکایت نہیں کرتے ہیں، دل میں اللہ تعالیٰ سے ناراض نہیں ہوتے ہیں، زبان سے اللہ رب العالمین کی شان میں گستاخی اور شکایت کی بات نہیں کرتے ہیں، اپنی زندگی میں ایسا کوئی کام نہیں کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی صراط مستقیم سے ہٹنے والا، وہ اللہ کے دین پر جمے رہتے ہیں، وہی کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والا، وہی کام کرتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا، اللہ کی ناراضگی کے کاموں سے بچتے ہیں، سیدھے راستے کو چھوڑنے سے بچتے ہیں، سیدھے راستے پر ڈٹے رہتے ہیں، جمے رہتے ہیں، چلتے رہتے ہیں یہاں تک کہ انہیں موت آ جائے۔ اس لیے کہ موت تک آزمائش آنے والی ہے، انسان کی ناکامی اس میں ہے کہ آزمائش اس کو سیدھے راستے سے ہٹا دے، اس کی ناکامی اس میں ہے کہ وہ آزمائش میں مبتلا ہو اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے کو چھوڑ دے اور گمراہ ہو جائے۔ کامیابی اس میں ہے کہ اس کو آندھی طوفان پریشانیاں مصیبتیں اس پر آئیں، لیکن یہ ساری پریشانیاں اس کو اللہ کے سیدھے راستے سے بھٹکا نہ پائیں، اسی راستے پر جمع رہے، اس کی کامیابی اس میں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عجب لامر المؤمن، مومن کا حال بڑا عجیب ہے، مومن کا حال بڑا عجیب ہے، ان امرہ کلہ خیر، وہ ہر حال میں خیر ہی میں رہتا ہے، اس کے تمام امور خیر والے ہوتے ہیں، وہ تمام حالات میں خیر پر قائم رہتا ہے، وَلَيْسَ ذَٰكَ لِأَحَدٍ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ، اور یہ حالت یہ نعمت صرف مومن کو ہی نصیب ہوتی ہے۔ آپ نے فرمایا ان اصابت سراء شکر فکان خیر اللہ، اگر اس پر خوشی کے حالات راحت کے حالات آتے ہیں، نعمتوں کے اور خوشی کے حالات آتے ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر کرتا ہے اور یہ شکر کرنا اس کے لیے اچھائی ہوتا ہے، اور وہ ان اصابت ہو درا و صبر فکان خیر اللہ، اور اگر اس پر مصیبت کے حالات تکلیف کے حالات آتے ہیں تو وہ ان پر صبر کرتا ہے اور یہ صبر کرنا اس کے لیے اچھائی ثابت ہوتا ہے۔ معلوم ہوا کہ مومن ہر حال میں خیر سمیٹتا ہے، اس لیے کہ زندگی میں دو طرح سے امتحان اس کا ہونے والا ہے، اچھے حالات برے حالات، خوشی کے حالات تکلیف اور مصیبت پریشانی اور غم کے حالات، ان حالات سے نبی بھی مستثنا نہیں ہے، اللہ کے نبیوں پر بھی یہ حالات آتے ہیں، لیکن نبی دوسروں کے لیے نمونہ بنتے ہیں، جب ان پر خوشی کے حالات آتے ہیں وہ اللہ کا شکر کرتے ہیں، اور جب مصیبت کے حالات آتے ہیں ان پر صبر کرتے ہیں۔ یہ ہر آدمی پر حالات آنے والے ہیں، لہٰذا انسان کو چاہیے کہ وہ انبیاء کے راستے کو چنے اور دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی نصرت، مغفرت اور اللہ کی رحمت کا حقدار بنے۔ آزمائش انسان کے دین کے بقدر آتی ہے، اللہ تعالیٰ ہر انسان پر آزمائش ڈالتا ہے اس کی دینداری کے مطابق، جتنی طاقت اس میں ہوتی ہے اس طاقت کے اعتبار سے، جتنی دینداری اس میں ہوتی ہے، جتنا زیادہ دیندار انسان ہوتا ہے اتنی زیادہ سخت آزمائش اس پر آتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابی ہیں، سعد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قلت یا رسول اللہ ای الناس اشد بلاء، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اے اللہ کے رسول، لوگوں میں سب سے زیادہ بلائیں کس پر آتی ہیں، لوگوں میں سب سے زیادہ مصیبتیں پریشانیاں آزمائشیں کن پر آتی ہیں؟ قال الانبیاء، آپ نے فرمایا نبیوں پر، ثم الامثل فالامثل، پھر نبیوں کے بعد جو مرتبے میں ہوتے ہیں اور پھر ان کے بعد جو مرتبے میں ہوتے ہیں، تو جیسے جیسے مرتبہ گھٹتا جاتا ہے آزمائش بھی کم ہوتی جاتی ہے، سب سے زیادہ آزمائش، بڑی آزمائش، کٹھن آزمائش نبیوں پر آتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَيُبْتَلَ الرَّجُلُ عَلَى حَسَبِ دِينِهِ، ہر آدمی اپنے دین کے مطابق آزمایا جاتا ہے، اپنی دینداری کے مطابق اس پر آزمائش آتی ہے، فَإِنْ كَانَ دِينُهُ صُلْبًا اشْتَدَّ بَلَاؤُهُ، آدمی کا دین اگر پختہ ہو اس کی بلا بھی، اس کی آزمائش بھی اتنی زیادہ سخت ہوتی ہے، وَإِنْ كَانَ فِي دِينِهِ رِقَّةٌ اُبْتُلِيَ عَلَى حَسَبِ دِينِهِ، اور آدمی کے دین میں تھوڑی نرمی ہو، کمزوری ہو، تو اس کی بلا، اس کی آزمائش بھی اس کی دینداری کے مطابق ہی ہوتی ہے۔
اس حدیث کو امام البخاری اور اسی طرح سے امام احمد، نسائی اور ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث سے ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان جتنا دیندار ہوتا ہے اس کی آزمائش، اس پر آنے والی مصیبتیں، اس کا امتحان اتنا زیادہ سخت ہوتا ہے۔ دنیا میں انسان بعض اوقات مصیبتیں آتی ہیں تو اللہ سے بدگمان ہوتا ہے کہ میں دیندار ہوں، میں دین پر چل رہا ہوں، پھر آزمائش کیوں آ رہی ہے؟ گناہگار لوگ دنیا میں دندناتے پھر رہے ہیں، دنیا میں جو لوگ دین سے دور ہیں، جو لوگ گمراہیوں میں، برائیوں میں، خرافات میں مبتلا ہیں، یہ لوگ دنیا کے عیش سمیٹ رہے ہیں، اور میں نماز پڑھتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی توحید کا اہتمام کرتا ہوں، اللہ کے حکموں کی پابندی کرتا ہوں، حلال و حرام کی تمیز کرتا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پابندی کرتا ہوں، اس کے باوجود میری زندگی میں فقر و فاقہ، بیماری، مصیبتیں، پریشانیاں، اور لوگوں اور رشتہ داروں اور اپنے اقربا سے بھی مصیبتیں آتی ہیں، میں پریشان کیوں؟ آدمی اس کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے عقل کے راستے سے۔ اس کو چاہیے کہ وہ نبوی تعلیمات کی روشنی میں اس کا جواب معلوم کرے۔ اللہ تعالیٰ اس آدمی پر زیادہ مصیبتیں ڈالتا ہے جو دیندار ہوتا ہے۔ بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت انسان کی زندگی میں جتنی زیادہ شدید ہوتی ہے، بلائیں اس پر اتنی زیادہ آتی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان البلایا اسرع الى من يحبونی من السیل الى منتہا۔ بلائیں، مصیبتیں، آزمائشیں اس آدمی پر جو مجھ سے محبت رکھتا ہے ایسی تیزی سے آتی ہیں جیسے ڈھلان کی طرف پانی آتا ہے۔ ڈھلان ہوتی ہے، آپ اس پر پانی ڈال دیں، پانی تیزی کے ساتھ نیچے کی طرف جاتا ہے۔ تو بلائیں اس آدمی پر جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعی محبت کرتا ہے، اس پر ایسے ہی ڈھلان کی طرف جیسے پانی جاتا ہے ویسے اس پر آتی ہے۔ یہ ایک اچھی علامت ہوتی انسان کے لیے جاننے کے لیے کہ وہ واقعی خیر پر ہے، اس لیے کہ بلائیں اس پر زیادہ آتی ہیں۔ اس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہے، اس کی زندگی میں دینداری ہے، اس پر آزمائش آئے گی۔ آپ قرآن کریم کا مطالعہ کیجئے، آپ سلف کے احوال کو آپ دیکھیے، اللہ کی طرف سے ان پر بلائیں آئیں، مصیبتیں آئیں۔ اب آدمی ان کے بارے میں یہ نہیں سوچ سکتا کہ ان پر مصیبتیں کیوں آئیں۔ اچھے لوگوں پر مصیبتیں دنیا میں آتی ہیں، کیوں آتی ہیں اس کا جواب بھی جاننا ضروری ہے۔ آزمائش دنیا میں کیوں آتی ہے؟ کئی اسباب اس کے ہیں۔ پہلا سبب یہ ہے کہ دنیا میں آزمائش آتی ہے جس سے انسان کے ایمان کا، اس کی دینداری کا امتحان ہوتا ہے۔ آدمی واقعی مومن ہے، نہیں ہے، اللہ پر واقعی توکل کرنے والا ہے، نہیں ہے، اللہ اس کے رسول سے واقعی اس کی زندگی میں محبت پختہ اور شدید ہے، ان کے لیے سب کچھ کھونے کے لیے تیار ہے یا نہیں ہے، اس کی آزمائش ساری دنیا میں خود اس پر ثابت اور ظاہر کر دیتی ہے کہ واقعی وہ کہاں ہے، اس کا مرتبہ، اس کا مقام کہاں ہے۔ دعویٰ ہر آدمی کر سکتا ہے، لیکن اس آدمی کی زندگی خود ثابت کرتی ہے کہ اس کے اندر کیا چھپا ہوا ہے۔ آزمائشیں انسان کے باطن کو ظاہر میں لے آتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون۔ کیا لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے، کیا لوگ اس گمان میں پڑے ہوئے ہیں، کیا لوگ اس بھرم میں ہیں کہ وہ بس اتنا کہنے پر چھوڑ دیے جائیں گے کہ ہم ایمان لے آئے، کلمے کا اقرار، ایمان کا اقرار کر کے وہ چھوٹ جائیں گے؟ کیا وہ یہ سمجھتے ہیں؟ کیا انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ وہم لا یفتنون، کیا وہ اس گمان میں ہے کہ ان کا دنیا میں امتحان نہیں ہوگا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ان کو نہیں بلکہ ان سے پہلوں کو بھی ہم نے آزمایا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی دائمی سنت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا قاعدہ اور قانون ہے کہ دنیا میں جو بھی آئے گا اس کو آزمایا جائے گا، چاہے وہ ایمان کا اقرار کرے یا نہ کرے، اس پر امتحان اور آزمائش کے حالات اور لمحات آئیں گے۔ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تو اللہ تعالیٰ بھی دیکھ لے گا کہ کون ہے جو سچے ہیں اور کون ہے جو جھوٹے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دیکھ لے گا کہ کون سچے ہیں، کون جھوٹے ہیں۔ امتحان سچوں کو اور جھوٹوں کو الگ کر لیتا ہے۔ دعویٰ کرنا بہت آسان ہے، اللہ کے لیے ہم سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، اللہ کی ہم سچی محبت کرتے ہیں، رسول کا دامن نہیں چھوڑیں گے، رسول سے سچی محبت ہم کو ہے، ہر آدمی دعوے کرتا ہے، لیکن اس کی زندگی میں جب آزمائشیں آتی ہیں، ایمان کا امتحان ہوتا ہے، اتباع سنت کا امتحان ہوتا ہے، توحید کا امتحان ہوتا ہے، اس امتحان میں یا تو وہ کامیاب ہوتا ہے یا پھر ناکام ہوتا ہے۔
وہ امتحان ثابت کر دیتا ہے کہ واقعی اندر کتنی توحید ہے، واقعی اندر کتنی اتباع سنت کے جذبات ہیں۔ تو پہلی چیز یہ معلوم ہوئی، قرآن کریم کی روشنی میں سورہ العنکبوت کی آیات ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ اللہ تعالیٰ آزماتا ہے اور اس آزمائش کے نتیجے میں انسان سچا یا جھوٹا ثابت ہو جاتا ہے، سچا جھوٹا اپنے دعوے میں۔ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے تو اپنی دلیل لاؤ۔ انسان کی زندگی اس کے دعوے کی دلیل ہوتی ہے، لہٰذا اس کا آزمائش میں فیل ہو جانا اس کے جھوٹے ہونے کو ثابت کرتا ہے، اور آزمائش میں اس کا کامیاب ہونا اس کے سچے ہونے کو ثابت کرتا ہے۔ نمبر دو، دنیا میں اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے کہ اہل حق اور اہل باطل کی کشمکش ہمیشہ چلتی رہتی ہے، یہ آزمائش آتی رہتی ہے، حالات بدلتے رہتے ہیں، کبھی سیاسی حالات، کبھی معاشی حالات، کبھی سماجی حالات بدلتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان حالات میں اچھے اور بروں میں تمیز کرتا ہے، سماجی سطح پر، دعوت کے میدان میں، دین کی نصرت کے اعتبار سے، حق پر قائم رہنے کے اعتبار سے، حق کا ساتھ دینے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ مختلف حالات پیدا کرتا ہے۔ ان حالات میں کون مفاد کی طرف دوڑتے ہیں اور کون معاد کے لیے فکر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو ظاہر کرتا ہے، کن کی زندگی مفاد کے لیے ہے اور کن کی زندگی فائدوں کے لیے اور آخرت کے لیے کن کی زندگی ہے، کون اللہ کے لیے جی رہے ہیں اور کون خلق کے لیے اور کون خالق کے لیے جی رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان حالات میں ثابت کرتا ہے، اور دونوں الگ ہو جاتے ہیں۔ آخرت میں انجام کے طور پر الگ ہوں گے، دنیا میں عمل کے طور پر الگ ہوتے ہیں۔ آخرت میں کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے مجرموں تم آج کے دن الگ ہو جاؤ۔ اس دن انجام کے طور پر اچھے اور برے الگ ہو جائیں گے، وہ یوم الفصل ہے، لیکن دنیا میں آزمائش ویسے ہی ہوتی ہے اور آزمائش اچھے اور بروں کو الگ کر دیتی ہے، چھٹ کے دونوں الگ ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مَا كَانَ اللَّهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ، اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کرے گا کہ ایمان والے اور دوسروں کو اسی حال میں باقی رکھے کہ کوئی تفریق ان میں نہ ہو، بلکہ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ خبیث اور طیب کو الگ کرے گا۔ ایمان والوں کو یوں ہی اللہ چھوڑے رکھے ان کے حال پر، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، دنیا میں حالات ڈالے گا، ایمان والے اور منافقین دونوں میں تمیز ہو جائے گی، یہ کون ثابت قدم ہیں اور کون ہیں جو پھسلنے والے ہیں، کون آزمائش میں ناکام ہوتے ہیں، کون ہیں جو واقعی ایمان والے ہیں اور کون ہیں جو واقعی ایمان والے نہیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آزمائشیں ڈالے گا جس سے واقعی ایمان والے اور غیر ایمان والے دونوں الگ ہوں گے، چھٹ کے الگ ہو جائیں گے۔ تو ایسے سماجی حالات اللہ پیدا کرتا ہے کہ اہل حق اور اہل باطل میں تمیز ہوتی ہے، اہل حق اور اہل باطل میں تمیز ہوتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے، یہ سورہ آل عمران میں اللہ نے بتایا ہے۔ تیسری وجہ، تیسرا سبب آزمائش کا کیا ہے، تیسرا سبب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نیک بندوں کو دنیا میں مصیبت اور تکلیف اور آزمائش میں مبتلا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں سے ان کو پاک کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ان مصیبتوں کو، آزمائشوں کو ان کے لیے مغفرت کا ذریعہ بناتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا اراد اللہ بعبده الخیر عجل له العقوبۃ فی الدنیا، اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کے لیے خیر کا ارادہ کرتا ہے تو دنیا میں اس کی مصیبت اور اس کے عذاب کو آگے پہلے بھیج دیتا ہے، یعنی آخرت میں عذاب دینے کی بجائے اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی اس پر مصیبت اور حالات ڈالتا ہے اور دنیا ہی میں اس کو سزا دے دیتا ہے، اس کی غلطیوں کی، اس کی کوتاہیوں کی، اس کے گناہوں کی۔ وَإِذَا أَرَادَ بِعَبْدِهِ الشَّرَّ أَمْسَكَ عَنْهُ بِذَنْبِهِ، لیکن اللہ تعالیٰ جب کسی کے ساتھ شر کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی سزا کو روک کر رکھتا ہے، اس کے گناہوں کی سزا دنیا میں اس کو نہیں دیتا ہے۔ حَتَّى يُوَافِيَ بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی پوری پوری سزا آخرت میں قیامت کے دن دے گا۔ دنیا میں کوئی مصیبت ہی نہیں، دنیا میں کوئی تکلیف نہیں، اللہ تعالیٰ دنیا میں کوئی تکلیف اس پر نہیں ڈالے گا، لیکن اس کے گناہوں کی سزا کو اللہ روک کر رکھتا ہے اور آخرت میں بھرپور سزا اس کو دے گا۔ یہ اس کے لیے برائی ہوتی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کی سزا ہلکی ہے، آخرت کی سزا بہت بھاری اور سخت ہے۔ ایک آدمی جو آخرت کو واقعی جانتا ہے دنیا کی تکلیف پر راضی ہو جائے گا، جب اس کے ذہن میں یہ بات آئے گی
یہ تکلیف آخرت کے بدلے ہے۔ ایک آدمی مثال کے طور پر اس کے لیے پھانسی کی سزا ہو چکی ہو اور پھر اس کو بلا کر جیلر دو تھپڑ لگا کہ جاؤ گھر پہ، چھوڑ دیا تم کو، وہ آدمی خوش ہوگا، اس تھپڑ کو اپنے لیے نعمت سمجھے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ چھوٹی مصیبت کو اس نے بڑی مصیبت کے ساتھ جوڑ کے دیکھا۔ ایک آدمی جس کی گردن اڑانے کا بادشاہ نے فیصلہ دے دیا ہو کہ اس کی گردن کاٹ دی جائے، اس آدمی کا اگر ہاتھ کاٹا جائے تو آدمی اس کو نعمت سمجھے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ گردن کاٹنا پوری زندگی کا خاتمہ تھا، ہاتھ ایک کٹ جائے کوئی مسئلہ نہیں، باقی زندگی تو جی سکتا ہے۔ تو جب آدمی چھوٹی مصیبت کے ساتھ بڑی مصیبت کو ملا کر دیکھتا ہے تو چھوٹی مصیبت ہلکی دکھائی دیتی ہے۔ تو ایک آدمی اگر اس بات پر یقین رکھے کہ دنیا کی مصیبتیں آخرت کے عذاب سے نجات کا ذریعہ ہیں، اللہ تعالیٰ وہاں کی سزا کی بجائے دنیا میں سزا دیتا ہے، تو اس انسان کے لیے صبر کرنا اور اللہ سے راضی ہونا آسان ہو جاتا ہے۔ اسی لیے کہا کہ اللہ تعالیٰ جب بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو اس کی مصیبت دنیا میں ہی آگے بھیج دیتا ہے۔ اس حدیث کو امام ترمذی، حاکم، طبرانی اور بیہقی وغیرہ نے شعب الایمان میں ذکر کیا ہے اور یہ حدیث صحیح ہے۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ بندوں پر مصیبتیں اور آزمائشیں ڈالتا ہے تاکہ وہ توبہ کریں، اللہ کی طرف لوٹ آئیں۔ ایک انسان اچھے حالات میں اللہ کو بھول جاتا ہے، اللہ تعالیٰ بندے کے ساتھ جب خیر کا ارادہ کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ بندہ واپس لوٹے تو اللہ تعالیٰ ایک اور موقع اس کو دیتا ہے، اس پر مصیبت ڈالتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مصیبت میں انسان کو اپنی عاجزی کا احساس ہوتا ہے، نعمتوں میں انسان بھرم میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ جب مصیبت آتی ہے تو انسان کو اپنی کمزوری، اپنی عاجزی کا احساس ہوتا ہے اور اسے معلوم ہوتا ہے کہ اس سے اوپر بھی کوئی ہے، پھر وہ اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور یہ اللہ کی طرف رجوع اس کے لیے خیر ہوتا ہے۔ تو کبھی آزمائش اس اعتبار سے بھی آتی ہے کہ بندہ اللہ کی طرف متوجہ ہو، اللہ کی طرف رجوع کرے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ یہ سورہ الروم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، خشکی میں اور تری میں، زمین میں اور سمندروں، دریاؤں اور پانیوں میں فساد اور بگاڑ اور عذاب ظاہر ہو گیا۔ کس وجہ سے؟ بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کی کرتوت کے نتیجے میں، جو لوگوں نے برے اعمال کمائے ہیں ان برائیوں اور گناہوں کے نتیجے میں خشکی اور تری میں فساد پیدا ہو گیا، بگاڑ آ گیا، اس کے نتیجے میں اللہ کا عذاب بھی آ گیا۔ اللہ فرماتا ہے لیذیقہم بعض الذی عملوا، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے بعض اعمال کے بدلے میں دنیا ہی میں ان کی سزا ان کو چکھا دے، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ اللہ کی طرف واپس لوٹ آئیں، تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع کریں، توبہ کریں۔ تو دنیا میں مصیبتیں بعض اوقات اس اعتبار سے بھی آتی ہیں کہ ایک انسان کو اپنی غلطی کا، اپنے گناہ کا احساس ہو اور وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے۔ صالحین پر بھی عذاب آتا ہے، دنیا میں مصیبتیں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، لیکن یہ تکلیف ان کے لیے کفارہ بن جاتا ہے گناہوں سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بعض بندے ایسے ہوتے ہیں کہ ان کا ایک مقام ہوتا ہے اور وہ اپنے اعمال کی وجہ سے وہ مقام نہیں پا سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ دنیا میں ان پر مصیبت ڈالتا ہے اور ایک کے بعد ایک تکلیفیں آتی رہتی ہیں اور اللہ ان مصیبتوں کے ذریعے سے ان کو وہ اعلیٰ مقام نصیب فرماتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان الرجل لیکون له المنزلۃ عند اللہ فما یبلغها بعمل۔ بعض بندے ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کا ایک مقام ہوتا ہے جس کو وہ اپنے عمل سے نہیں پا سکتے ہیں۔ بعض بندے ایسے ہوتے ہیں، ان میں خیر ہوتی ہے لیکن ان کی زندگیوں میں بعض اعتبار سے کوتاہی ہوتی ہے، لیکن ایمانی، دینداری اور صلاح اور خیر خواہی اور اندرونی باطنی اعتبار سے کچھ نہ کچھ خیر ان میں ایسی ہوتی جو اللہ جانتا ہے، لیکن اعمال کے اعتبار سے ان میں کہیں نہ کہیں کمی ہوتی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ انسان کے باطن کو دیکھتا ہے، اللہ اس کی پوری مجموعی خیر کو دیکھتا ہے۔ ان اللہ لا ینظر الی صورکم واموالکم ولکن ینظر الی قلوبکم واعمالکم۔ اللہ تعالیٰ دلوں کو بھی دیکھتا ہے اور اعمال کو بھی دیکھتا ہے۔ بعض اوقات انسان اپنے باطن کے اعتبار سے بہت خیر والا ہوتا ہے لیکن بعض اعمال کے اعتبار سے اس میں کوتاہی ہوتی ہے، وہ اپنے عمل سے وہ مقام نہیں پا سکتا جو اللہ کے ہاں اس کا متعین ہے۔ تو کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فلا یزال اللہ یبتلیہ بما یکرہ حتی یبلغہ ایاہ۔
اللہ تعالیٰ ایک کے بعد ایک اس پر ایسے حالات ڈالتا ہے جو اس کو پسند نہیں ہوتے ہیں، ایک کے بعد ایک مکروہات، مصیبتیں، پریشانیاں، تکلیفیں اس کے اوپر اللہ تعالیٰ ڈالتا رہتا ہے، ان پر وہ صبر کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس مقام تک پہنچا دیتا ہے جو اللہ کے ہاں اس کا متعین ہے۔ تو دنیا میں کبھی کبھی حالات ایسے لوگوں پر بھی آتے جن میں ایک اعتبار سے اچھائی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ بندہ اچھا ہے لیکن کوتاہی بھی اس کے اندر ہے، تو مصیبتیں اللہ اس پر ڈالتا ہے، اور ان مصیبتوں پہ صبر کرنے کی وجہ سے اس کو ایک خاص مقام جو اللہ کے ہاں ہے اللہ تعالیٰ نصیب کرتا ہے۔ اس حدیث کو امام ابن حبان اور حاکم نے روایت کیا ہے، اور شیخ الالبانی نے اس کو حسن کہا ہے۔ تو اللہ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّهُ، اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے اگر اللہ اپنی طرف سے تجھ پر کوئی مصیبت ڈال دے، کوئی پریشانی ڈال دے، اللہ کے سوا اور کوئی نہیں جو اس کو دور کرے۔ تو ایک مومن مصیبت کے حالات میں اللہ سے ناراض ہو کر کیا یہ سمجھتا ہے کہ کوئی اور ہے جو اس کی مصیبت ہٹانے والا ہے؟ ان حالات میں تو اور زیادہ ضرورت ہے کہ آدمی اللہ سے قریب ہو، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرے۔ یونس علیہ السلام کو آپ دیکھیے، جب مچھلی کے پیٹ میں پھنس گئے تو اس میں اللہ کو پکارا، کیا کہا؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ تیرے سوا کوئی نہیں جو عبادت کے لائق ہو، حقیقی معبود تو ہے، تو ہر عیب سے پاک ہے، تیرے کسی فیصلے میں عیب نہیں ہے، تو جو بھی کرتا ہے صحیح کرتا ہے، کبھی غلط نہیں کرتا ہے، میں مچھلی کے پیٹ میں پھنسا ہوں، تیرا ظلم نہیں ہے بلکہ تیرا فیصلہ صحیح ہے۔ ماض فی حکمک، عدل فی قضاؤک، میری زندگی میں، میرے معاملات میں، میرے تمام امور میں تیرا فیصلہ چلتا ہے، اور تیرے ہر فیصلے میں عدل ہوتا ہے، ظلم نہیں ہوتا ہے۔ ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ، اللہ تعالیٰ ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا ہے۔ تو بندے پر جو مصیبتیں آتی ہیں اس میں ظلم نہیں ہوتا ہے، اللہ کا عدل ہوتا ہے، اور بندہ اگر واقعی خیر والا ہے تو اللہ کی طرف سے بھی کوئی نہ کوئی خیر اس میں چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ اللہ سے راضی ہو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، آدمی اللہ کے فیصلوں کی شکایت کرنے کی بجائے اپنا محاسبہ کرے، کہیں اس سے کوئی کوتاہی تو نہیں ہو رہی ہے۔ آدمی کو اللہ تعالیٰ سے ناراض ہونے کی بجائے اپنے بارے میں سوچنا چاہیے کہ کہیں مجھ سے کہیں کوتاہی تو نہیں ہو رہی، اور اگر اس کی زندگی میں جھانک کے دیکھے کہ کہیں کچھ دکھائی تو نہیں دے رہا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ سے اس حسن ظن میں وہ قائم رہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں کوئی نہ کوئی خیر لائے گا۔ اگر آدمی یوسف علیہ السلام کا قصہ دیکھے تو ایک کے بعد ایک مصیبت اس کو دکھائی دیتی ہے لیکن خاتمہ خیر کا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں بعض اوقات ایک کے بعد ایک بندے پر مصیبتیں اللہ ڈالتا ہے، اس میں اس کی ترقی چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ دنیا کی بعض مصیبتیں لگاتار آتی ہیں، آدمی ان مصیبتوں میں جمع رہتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اچانک اس کے لیے خیر کا ایسا دروازہ کھولتا ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں کھلاتا ہے۔ لہٰذا انسان کو چاہیے کہ وہ مصیبتوں میں ہمت نہیں ہارے، وہ آزمائشوں میں اللہ سے دور نہ ہو، وہ پریشانیوں میں صراط مستقیم کو نہیں چھوڑے، وہ تھکے نہیں، ہارے نہیں، بلکہ ان حالات میں اور دین پر جمع رہے، اس لیے کہ اس وقت میں اس کو یقین ہونا چاہیے کہ اب دین پر جمنے کا پہلے سے زیادہ وقت ہے۔ اگر کل دین پر جمنا ضروری تھا، آج اس سے زیادہ ضروری ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی مدد دین پر ثابت قدم رہنے پر ہی آتی ہے۔ لہٰذا اس بات کا خیال رکھیں، اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ دنیا کی آزمائشوں میں، چاہے وہ اچھے حالات کے اعتبار سے آئے یا عموماً جو مصیبت میں آتی ہے، ان حالات کے اعتبار سے آئے، تکلیفوں کے اعتبار سے آئے، ہم سب کو اللہ رب العالمین اپنے دین پر، صراط مستقیم پر جمنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول هذا واستغفر الله لي ولكم۔